sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا بہت ہی پیارا کلام تمام بھائی میرے ساتھ مل کر پڑھیں اور مدنی چینل کے ناظرین بھی جو اس وقت مدنی چینل پر مدنی مکالمہ ملاحظہ فرما رہے ہیں وہ تمام اسلامی بھائی میرے ساتھ ہو سکے تو امام اہل سنت کا بہت ہی پیارا کلام تمام بھائی میرے ساتھ مل کر پڑھیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے وسعت دی ہے خدا نے دا
Haq Mujda shafaat ka